अस्सलामु अलैकुम नाजरीन सलार ज़बरकान बिन बदर ने बदाइन की ये रिपोर्ट सुनी तो उसी वक्त दो कासद बुलाए। उन्हें कहा कि दो बेहतरीन घोड़े लें और उड़ते हुए दोमतुल जुंदल पहुँचें। ज़बरकान ने उन्हें खालिद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के नाम ज़बानी पैगाम दिया और सलार आला इब्न वलीद से ये भी कहना कि जब तक अंबार में आखिरी मुसलमान की सांसें चल रही होंगी दुश्मन शहर के अंदर नहीं आ सकेगा। ज़बरकान बिन बदर ने कासदों से कहा, तू आ जाएगा तो हमें सहूलत हो जाएगी, नहीं आ सकोगे तो वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे साथ है जिसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम हम अपने सीनों में लिए यहाँ तक आए हैं। और इब्न वलीद से कहना कि दोमतुल जुंदल की सूरत हाल तुझे आने देती है तो आ, और अगर तू वहाँ मुश्किल में फंसा हुआ है तो हमें अल्लाह के सपुर्द कर, हम उसी तरह लड़ेंगे जिस तरह तेरी शमशीर के साए तले लड़ते रहे हैं। इन कासदों को रवाना करके सलार ज़बरकान ने चंद एक और कासदों को बुलाया और हर एक को उसकी मंजिल बताई। इन कासदों को उन शहरों में जाना और वहाँ के सलारों को बताना था कि खालिद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की गैर हाज़िरी से आतिश परस्तों ने क्या तासुर लिया है और वो हमले की तैयारी कर रहे हैं। पैगाम में ज़बरकान ने यह भी कहा कि उसने दोमतुल जुंदल को कासद भेज दिया है, अगर वहाँ से मदद ना आई तो हम एक दूसरे की मदद को पहुँचने की कोशिश करेंगे। मुसलमानों के लिए बड़ी ख़तरनाक सूरत हाल पैदा हो गई थी। दुश्मन के मुकाबले में नफरी पहले ही थोड़ी थी, वो भी बिखरी हुई थी। इस सूरत में कि दुश्मन बैक वक्त तमाम इन शहरों को जिन पर मुसलमानों का कब्ज़ा था मुहासरे में ले लेता तो मुसलमान एक दूसरे की मदद को नहीं पहुंच सकते थे। दोनों तरफ बेपनाह सरगर्मी शुरू हो गई। ईसाई कबीलों के सरदारों ने बस्ती बस्ती जाकर लोगों को इकट्ठा करना शुरू कर दिया। वो उन छोटे छोटे कबीलों को भी अपने साथ मिला रहे थे जो ईसाई नहीं थे, वो बुत परस्त थे। ईसाइयों की जवान लड़कियां भी गैर मुस्लिम बस्तियों में चली गईं। वो औरतों को मुसलमानों के खिलाफ भड़काती थीं कि वो अपने मर्दों को, जवान भाइयों और बेटों को बाहर निकालें, वरना तमाम जवान लड़कियों को मुसलमान अपने साथ ले जाकर लोंडिया बना लेंगे। उधर मदैन में फारिस के लश्कर की तादाद बड़ी तेज़ी से बढ़ती जा रही थी। अब लश्कर में शामिल होने वालों में ज़्यादा तादाद नौजवानों की थी जो जोश से फटे जा रहे थे। उन्हें मैदान जंग में लड़ने की तरबियत दी जा रही थी। घुड़सवारी, तीर अंदाजी, तेग जनी और नेज़ाबाजी तो वो जानते ही थे, उनमें उन्हें मज़ीद ताक किया जा रहा था। बहमन जाजिया तो जैसे पागल हुआ जा रहा था। वो खुद लश्कर की तरबियत और मशकों की निगरानी करता था। उसके साथी सलार उसे कहते थे कि हमला जल्द ही होना चाहिए, लेकिन वो नहीं मानता था। कहता था कि खालिद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वापस नहीं आएगा। अगर उसे वापस आना ही हुआ तो लश्कर के साथ उस वक्त पहुंचेगा जब इराक की ज़मीन पर खड़ा होने के लिए उसे एक बालिश्त भी ज़मीन नहीं मिलेगी। मुसलमान जिन शहरों पर काबिज थे वहाँ की सरगर्मी अपनी नौइयत की थी। हर शहर में मुसलमानों की तादाद बहुत थोड़ी थी। उन्होंने कम तादाद से किलों के दिफा की मशकें शुरू कर दीं। लाखों के हिसाब से तीर और फेंकने वाले बरछे तैयार हो रहे थे। सलारों ने मुजाहिदीन का एक एक छापा मार जैश तैयार कर लिया था। उन्हें ज़्यादा वक्त किलों के बाहर गुजारना और आम रास्तों से दूर रहना था। उनका काम यह था कि दुश्मन शहर का मुहासरा कर ले तो आकब से उस पर ज़रब लगाओ और भागो के उसूल पर छापे और शब खून मारते रहें। खालिद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की गैर हाज़िरी में सलार आसिम बिन आमर के भाई कैका बिन आमर मफतूहा इलाकों में मुख्तलिफ शहरों में मुकीम दस्तों के सलार थे। उसका हेड क्वार्टर हीरा में था। उसकी जिम्मेदारी सिर्फ हीरा के दिफा तक महदूद नहीं थी, इराक के तमाम तर मफतूहा इलाके का दिफा उसकी जिम्मेदारी में था। उसने इस इलाके में बिखरे हुए तमाम सरदारों को हिदायत भेज दी थीं। उसने सबको ज़ोर देकर कहा था कि दोमतुल जुंदल से खालिद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और अपने लश्कर के इंतज़ार में न बैठे रहें, अपने अल्लाह पर भरोसा रखें और यह समझकर लड़ने की तैयारी कर लें कि उनकी मदद को कोई नहीं आएगा। कैका ने एक कार्रवाई यह की कि खालिद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जो दस्ते दरियाए फरात के पार खेमाजन किए थे उनमें से ज़्यादातर नफरी को हीरा में बुला लिया ताकि इस शहर के दिफा को मजबूत किया जा सके। कैका का अपना जासूसी का निज़ाम था। इसके ज़रिए उसको इतला मिली कि फारिस का लश्कर कहाँ कहाँ जमा होगा। ये दो जगह थीं, एक हुसैद और दूसरी खनाफिस। ये दोनों मकाम अंबार और ऐनुल तमर के दरमियान थे। कैका ने अपने एक दस्ते को हुसैद और दूसरे को खनाफिस इस हिदायत के साथ भेज दिया कि फारिस की फ़ौज वहाँ आए तो उस पर नज़र रखें और फौज किसी तरफ पेश कदमी करे तो उस पर छापे मारें और उस पेश कदमी में रुकावट डालते रहें
اور شب خون بھی مارے۔ یہ دونوں دستے جب ان مقامات پر پہنچے تو دونوں جگہوں پر فارس کے ہراول کے دستے آئے ہوئے تھے۔ وہ جو خیمے گاڑ رہے تھے ان سے پتہ چلتا تھا کہ یہ خیمے کسی بہت بڑے لشکر کے لیے گاڑے جا رہے ہیں۔ مسلمان دستوں نے ان کے سامنے اسی انداز سے خیمے گڑنے شروع کر دیے جیسے وہ بھی بہت بڑے لشکر کا ہراول ہوں۔ ادھر یہ تیاریاں ہو رہی تھیں۔ مجاہدین اسلام کو خس و خاشاک کی مانند اڑا لے جانے کے لیے بڑا ہی تند طوفان اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ ادھر سالار زبرقان بن بدر کے روانہ کیے ہوئے دونوں قاصد دومت الجندل خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچ گئے۔ انہوں نے 350 میل کا فاصلہ صرف 5 دنوں میں طے کیا تھا۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب دومت الجندل گئے تھے تو انہوں نے 300 میل کا فاصلہ 10 دنوں میں طے کیا تھا۔ اب دو قاصدوں نے 350 میل سے زیادہ صحرائی اور دشوار مسافت 5 دنوں میں طے کی۔ بھوک اور پیاس سے ان کی زبانیں باہر نکلی ہوئی تھیں۔ ان کے چہروں پر باریک ریت کی تہ جم گئی تھی۔ ان کی زبانیں اکڑ گئی تھیں۔ انہوں نے پھر بھی بولنے کی کوشش کی۔ تم پر اللہ رب العزت کی رحمت ہو۔ حضرت خالد بن ولید نے کہا، خشک جسموں سے تم کیسے بول سکو گے؟ انہیں کھلایا پلایا گیا تو وہ بولنے کے قابل ہوئے۔ سالار اعلیٰ کو انبار کے سالار زبرقان بن بدر کا سلام پہنچے۔ ایک قاصد نے کہا، مدائن میں بہت بڑا لشکر تیار ہو رہا ہے۔ ایک اور لشکر عیسائی قبیلوں کا بھی تیار ہو رہا ہے۔ وہ کہتے ہیں ابن ولید ان کے علاقوں سے چلا گیا ہے اور وہ تھوڑے سے جو دستے چھوڑ گیا ہے انہیں ایک ہی حملے میں ختم کر کے اپنے علاقے واپس لیں گے۔ دونوں قاصدوں نے خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تمام تفصیل بتائی اور کہا کہ اگر آپ کو دومت الجندل کے حالات اجازت نہ دیں تو نہ آئیں۔ دستے جو فارس کی شہنشاہی کے علاقے میں ہیں وہ اسی طرح لڑیں گے جس طرح آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں لڑے تھے۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ دومت الجندل پر مکمل قبضہ کر چکے تھے۔ انہوں نے وہاں کا انتظام ایک نائب سالار کے حوالے کیا اور فوری طور پر کوچ کا حکم دے دیا۔ خدا کی قسم، مورخوں کے مطابق خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان الفاظ سے قسم کھائی، بنی تغلب پر اس طرح جھپٹوں گا کہ پھر کبھی وہ اسلام کے خلاف اٹھنے کے قابل نہیں رہیں گے۔ مورخوں نے لکھا ہے کہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجاہدین سے کہا کہ اتنی تیز چلو کہ صحرا کی ہوائیں پیچھے رہ جائیں، پیادے گھوڑوں سے آگے نکل جائیں۔ یہ ایک امتحان ہے جو بڑا ہی سخت ہے۔ یہ ایک دوڑ تھی آتش پرستوں اور حق پرستوں کی۔ آتش پرستوں کو اپنے ہی علاقے میں پہنچنا تھا اور یہ مسافت کچھ بھی نہیں تھی۔ حق پرست بڑی دور سے چلے تھے۔ ان کے سامنے سینکڑوں میلوں کی مسافت ہی نہیں تھی۔ بڑا ظالم صحرا تھا۔ میل ہا میل کی وسعت میں صحرائی ٹیلے تھے اور باقی سب ریت کا سمندر تھا۔ سب سے بڑا مسئلہ پانی کا اور اس سے بڑا مسئلہ رفتار کا تھا جو کم نہیں کی جا سکتی تھی۔ ناممکن کو ممکن کر دکھانا تھا۔ چاند اور ستاروں نے انہیں چلتے دیکھا، سورج نے انہیں چلتے دیکھا، صحرا کی آندھی بھی انہیں نہ روک سکی۔ آندھی، سورج، پیاس اور بھوک جسموں کو معذور کیا کرتی ہے۔ وہ جو تپتے صحرا میں پیاس سے مر جاتے ہیں وہ جسم ہوتے ہیں، اور وہ جو خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں دومت الجندل سے چلے تھے وہ اپنے جسموں سے دستبردار ہو گئے تھے۔ ان کی قوت ارادی کا اور قوت ایمانی کا کرشمہ یہ تھا کہ انہوں نے جسمانی ضروریات سے نگاہیں پھیر لیں اور روحانی قوتوں کو بیدار کر لیا تھا۔ ان کی زبان پر اللہ رب العزت کا نام تھا، دلوں میں ایمان اور یقین محکم تھا۔ اپنی ہی آواز ان پر واج طاری کر رہی تھی۔ جنگی ترانے گانے والے لشکر کے وسط میں اونٹوں پر سوار تھے۔ ان کی آواز آگے بھی اور پیچھے بھی جاتی تھی۔ لشکر کے قدم دفوں اور نفیریوں کی تال پر اٹھتے تھے اور یہ تال بڑی تیز تھی۔ کچھ فاصلہ طے کر کے ترانے اور دف خاموش ہو جاتے اور تمام لشکر کلمہ طیبہ کا ورد بلند آواز میں شروع کر دیتا۔ ہزارہا حق پرستوں کی آواز ایک ہو جاتی، پھر یہ آواز ایک گونج بن جاتی اور یوں لگتا جیسے صحرا اور صحرائی ٹیلوں پر واج طاری ہو گیا ہو۔ اسلام کے شیدائیوں کا لشکر اپنی ہی آواز سے مسحور ہوتا چلا جا رہا تھا۔ ناظرین، بہمن جازیہ نے اپنے تیار کیے ہوئے لشکر کو آخری بار دیکھا اور اسے 2 حصوں میں تقسیم کر کے ایک حصے کو حسید کی طرف اور دوسرے کو خنافس کی طرف روانہ کر دیا۔ اب اس نے کمان نئے سالاروں کو دی تھی۔ حسید والے حصے کا سالار روزبہ تھا اور خنافس والے حصے کا زرمہر۔ ان کے لیے حکم تھا کہ اپنے اپنے مقام پر جا کر خیمہ زن ہو جائیں اور بنی تغلب اور دوسرے عیسائی قبیلوں کے لشکر کا انتظار کریں۔ کیکا کے جاسوس نے صحیح اطلاع دی تھی کہ مدائن کے لشکر حسید اور خنافس کو اجتماع گاہ بنائیں گے اور اگلی کارروائی یہیں سے کریں گے۔ عیسائیوں کا لشکر ابھی پوری طرح تیار نہیں ہوا تھا۔
मौरखों ने लिखा है कि ईरानियों की तरह ईसाई भी दो हिस्सों में तैयार हो रहे थे। एक का सलार हुजैल बिन इमरान था और दूसरे का रबिया बिन बुजुबैर। ये लश्कर हुसैद और खिनाफत से कुछ दूर दो मकामात सिना और जुमैल पर जमा हो रहे थे। मदाइन के लश्कर के दो हिस्सों और ईसाइयों के हिस्सों को यकजा होना था। ये बहुत बड़ी जंगी ताकत थी। मुसलमानों की तादाद हर जंग में दुश्मन के मुकाबले में बहुत थोड़ी रही है, लेकिन अब मुसलमान आटे में नमक के बराबर लगते थे। इस्लाम के फिदाइयों का सामना इतने बड़े लश्कर से कभी नहीं हुआ था। इन चारों खेमा गाहों में रात को सिपाही इस तरह नाचते और गाते थे जैसे उन्होंने मुसलमानों को बड़ी बुरी शिकस्त दे दी हो। उन्हें अपनी फतह साफ नजर आ रही थी। हालात उनके हक में थे। नफरी उनकी बेपनाह थी। हथियार उनके बेहतर थे। घोड़ों की तादाद भी ज़्यादा थी। इनाम और इकराम जो उन्हें पेश किए गए थे पहले कभी नहीं किए गए थे। माले गनीमत के मुतालिक उन्हें बताया गया था कि सब उनका होगा, उनसे कुछ भी नहीं लिया जाएगा। उनमें सिर्फ उन पुराने सिपाहियों पर संजीदगी सी छई हुई थी जो मुसलमानों के हाथ देख चुके थे। वो जब कोई संजीदा बात करते थे तो नौजवान सिपाही उनका मजाक उड़ाते थे। ऐसी ही एक रात फारिश के लश्कर ने गाने बजाते और पीते पिलाते गुजार दी। सूरज अभी निकला नहीं था और हुसैद की खेमागाह में बदाइन के लश्कर का एक हिस्सा सोया हुआ था। उन्हें जागने की कोई जल्दी नहीं थी। उन्हें मालूम था कि मुसलमान किलों में हैं और तादाद में इतने थोड़े हैं कि वो बाहर आने की जुर्रत नहीं करेंगे। उन्होंने देखा था कि उनसे कुछ दूर मुसलमानों ने आकर जो डेरे डाले थे वो वापस चले गए हैं। मुसलमान एक शाम पहले वहां से आ गए थे। आतिश परस्तों की खेमागाह के संतरी जाग रहे थे या चंद एक वो लोग बेदार थे जो घोड़ों के आगे चारा डाल रहे थे। पहले संतरियों ने वह वेला बपा किया, फिर घोड़ों को चारा डालने वाले चिल्लाने लगे, होशियार, खबरदार, मदीना की फौज आ गई है। खैमा गाह में हड़बूहंग मच गई। सिपाही हथियारों की तरफ लपके, सवार अपने घोड़ों की तरफ दौड़े, लेकिन मुसलमान सहरई आंधी की मानेदार रहे थे। उनकी तादाद आतिश परस्तों के मुकाबले में बहुत ही थोड़ी थी, लेकिन यह गैर मुतवक्किय था कि वो हमला करेंगे। मुसलमानों की तादाद सिर्फ 5000 थी। उनका सलार कैका बिन अमर था। गुज़श्ता शाम खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने लश्कर समेत पहुँच गए थे। उन्होंने आराम करने की बजाय सूरत हाल मालूम की। उन्होंने शाम को उन मुख्तसर से दस्तों को हुसैद और खनाफत से वापस बुला लिया था। इससे आतिश परस्तों के हौसले और बढ़ गए। वो ये समझे कि मुसलमान उनके इतने बड़े लश्कर से मरऊब होकर भाग गए हैं। खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने दूसरा इकदाम ये किया कि 5000 नफरी एक और सलार अबू लैला को दी और उसे मदाइन के उस लश्कर पर हमला करने को रवाना किया जो खनाफस के मकाम पर खेमाजन था। तुम पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत हो मेरे दोस्तों। खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इन दोनों सलारों से कहा, तुम दोनों सुबह तलू होते ही बेयाक वक्त अपने अपने हदफ पर हमला करोगे। खनाफस हुसैद की निस्बत दूर है। अबू लैला इसलिए तुझे तेज चलना पड़ेगा। क्या तुम दोनों जानते हो कि दोनों लश्करों पर एक ही वक्त क्यों हमला करना है? इसलिए कि वो एक दूसरे की मदद को ना जा सकें। कैका बिन अमर ने जवाब दिया, इब्ने वलीद तेरी इस चाल को हम नाकाम नहीं होने देंगे। फतह और शिकस्त अल्लाह के इख्तियार में है। खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, तुम्हारे साथ सिर्फ 5000 सवार और प्यादे हैं। मैं दुश्मन की तादाद को देखता हूँ तो कहता हूँ कि ये लड़ाई नहीं होगी, ये छापा होगा। इतने बड़े लश्कर पर इतने कम आदमियों का हमला छापा ही होता है। वक्त बहुत कम है मेरे रफ़ीको, जाओ मैं तुम्हें अल्लाह के सपुर्द करता हूँ। खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खुद ऐनुल तमर में इस ख्याल से तैयारी की हालत में रहे कि ईसाई कबीले जो सिना और जुमैल में इकट्ठे हो रहे थे वो फारस के लश्कर के साथ जा मिलने को चलें तो उन्हें वहीं उलझा लिया जाए। मुर्रखों ने लिखा है कि यह खालिद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जंगी ज़हानत का कमाल था कि उन्होंने दुश्मन की इस सूरत हाल से फ़ायदा उठाने की कोशिश की कि उसका लश्कर अभी 4 हिस्सों में बटा हुआ 4 मुख्तलिफ मकामात पर था। इन 4 हिस्सों को यकजा होना था। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ऐसी चाल चली कि चारों हिस्से अलग अलग रहें और एक दूसरे की मदद को न पहुँच सकें और हर एक को अलग अलग शिकस्त दी जाए। सलार कैका बिन अमर तो वक्त पर अपने हदफ पर पहुँच गए। दुश्मन के लिए उनका हमला गैर मुतवक्किय था। हुसैद की खेमागाह में हड़बूहंग मच गई। मुसलमान बंद तोड़ कर आने वाले सैलाब की मानेदार रहे थे। 5000 नफरी को सैलाब नहीं कहा जा सकता था, लेकिन इन 5000 की तुंदी और तेजी सैलाब से कम न थी। आतिश परस्तों का सलार रोजबा इस सूरत हाल से घबरा गया। उसने एक कासिद को अपने उस लश्कर के सलार जर मोहर की तरफ जो खनाफिस में खेमाजन था
اس پیغام کے ساتھ دوڑا دیا کہ مسلمانوں نے اچانک حملہ کر دیا ہے اور صورتحال مخدوش ہے۔ قاصد بہت تیز وہاں پہنچا، فاصلہ زیادہ نہیں تھا۔ سالار زرمہر اپنے ساتھی سالار روزبہ کے اس پیغام پر ہنس پڑا۔ اس نے کہا کہ روزبہ کا دماغ چل گیا ہے، مسلمانوں میں اتنی جرأت کہاں کہ باہر آ کر حملہ کریں۔ قاصد نے اسے بتایا کہ وہ کیا دیکھ آیا ہے۔ زرمہر اپنے لشکر کو وہاں سے کہیں بھی نہیں لے جا سکتا تھا، کیونکہ اس کے سالار اعلیٰ بہمن جازویہ کا حکم تھا کہ کسی اور جگہ کچھ بھی ہوتا ہے کوئی لشکر بغیر اجازت ادھر ادھر نہیں ہوگا۔ لیکن قاصد نے زرمہر کو پریشان کر دیا تھا۔ اس نے بہتر سمجھا کہ لشکر کو خنافس رہنے دے اور خود حسید جا کر دیکھے کہ یہ کیا معاملہ ہے۔ ناظرین، وہ جب حسید پہنچا تو اپنے ساتھی سالار روزبہ کو مشکل میں پھنسا ہوا پایا۔ کیکا کا حملہ بڑا زوردار تھا، اس نے دشمن کو بے خبری میں جا لیا تھا۔ دشمن کو یہ سہولت حاصل تھی کہ اس کی تعداد بہت زیادہ تھی۔ اس افراد کے بل بوتے پر آدھا لشکر بڑی عجلت میں لڑنے کے لیے تیار ہو گیا تھا۔ زرمہر بھی آ گیا تھا، اس نے روزبہ کا ساتھ دیا۔ توقع یہی تھی کہ آتش پرست مسلمانوں پر چھا جائیں گے۔ کیکا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ والی شجاعت کا مظاہرہ کرنا چاہتا تھا۔ وہ روزبہ کو للکار رہا تھا۔ روزبہ قلب میں تھا۔ کیکا کی بار بار للکار پر وہ سامنے آ گیا۔ وہ اپنے محافظوں کے حصار سے نکل آیا۔ ادھر کیکا اپنے محافظوں کو چھوڑ کر آگے ہوا۔ دونوں نے ایک دوسرے پر وار کیے، پینترے بدلے۔ زیادہ وقت نہیں گزرا تھا کہ کیکا کی تلوار روزبہ کے پہلو میں بغل سے ذرا نیچے اتر گئی۔ کیکا نے تلوار کھینچ لی اور گھوڑے کو روک کر پیچھے کو موڑا۔ روزبہ گھوڑے پر سنبھلنے کی کوشش کر رہا تھا۔ کیکا نے پیچھے سے آ کر تلوار اس کی پیٹھ میں خنجر کی طرح ماری، جو روزبہ کے جسم میں کئی انچ اتر گئی۔ روزبہ گھوڑے سے اس طرح گرا کہ اس کا ایک پاؤں رکاب میں پھنس گیا۔ کیکا نے دیکھ لیا اور گھوڑے کو روزبہ کے گھوڑے کے قریب کر کے گھوڑے کو تلوار کی نوک چبھوئی۔ گھوڑا سرپٹ دوڑ پڑا اور روزبہ کو زمین سے گھسیٹتا ہوا اپنے ساتھ ہی لے گیا۔ زرمہر قریب ہی تھا۔ کسی بھی مورخ نے اس مسلمان کماندار کا نام نہیں لکھا جس نے زرمہر کو دیکھ لیا اور اسے للکارا۔ زرمہر مقابلے کے لیے سامنے آیا اور اس کا بھی وہی انجام ہوا جو اس کے ساتھی روزبہ کا ہو چکا تھا۔ فرق صرف یہ تھا کہ اسے اس کے گھوڑے نے گھسیٹا نہیں تھا، وہ خون میں لت پت اپنے گھوڑے سے گرا اور مر گیا۔ ناظرین، مدائن کے اس لشکر میں ایک تو وہ کماندار اور سپاہی تھے جو پہلے بھی مسلمانوں کے ہاتھوں پٹ چکے اور انہیں بے جگری سے لڑتے دیکھ چکے تھے۔ انہیں اپنی شکست کا یقین تھا۔ ان کے حوصلے اور جذبے میں ذرا سی بھی جان نہیں تھی۔ وہ کٹ رہے تھے یا لڑائی سے نکلنے کی کوشش کر رہے تھے۔ جازویہ نے جن نوجوانوں کو بھرتی کیا تھا وہ تیغ زنی، تیر اندازی وغیرہ میں تو طاق تھے اور ان میں جوش و خروش بھی تھا، لیکن انہوں نے میدان جنگ پہلی بار دیکھا تھا اور مسلمانوں کو لڑتا بھی انہوں نے پہلی بار دیکھا تھا۔ انہوں نے تڑپتے ہوئے اور پیاس سے مرتے ہوئے زخمی کبھی نہیں دیکھے تھے۔ زخم خوردہ گھوڑوں کو بے لگام دوڑتے اور انسانوں کو کچلتے بھی انہوں نے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اب انہوں نے اتنی غارت گری اور اتنا زیادہ خون دیکھا کہ زمین لال ہو گئی، تو انہیں ان پرانے سپاہیوں کی باتیں یاد آنے لگیں جو مسلمانوں سے لڑے اور بھاگے تھے۔ اب وہ سپاہی زخمی ہو کر گر رہے تھے یا بھاگ رہے تھے۔ نوجوانوں کے حوصلے جواب دے گئے۔ تلواروں اور برچیوں پر ان کی گرفت ڈھیلی پڑ گئی۔ آتش پرستوں کے لشکر کا حوصلہ پہلے ہی ٹوٹ رہا تھا۔ انہوں نے جب دو نعرے سنے تو وہ فرار کا راستہ دیکھنے لگے۔ خدا کی قسم، یہ کسی مسلمان کا نعرہ تھا۔ زرتشت کے پجاریوں کے دونوں سالار مارے گئے ہیں۔ یہ للکار بلند ہوتی چلی گئی۔ پھر دشمن کے اپنے سپاہیوں نے چلانا شروع کر دیا، روزبہ اور زرمہر ہلاک ہو گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی یہ للکار بھی سنائی دی، خالد بن ولید آ گیا ہے، خالد بن ولید کا لشکر آ گیا ہے۔ اس نعرے نے مدائن کے لشکر کا رہا سا دم بھی ختم کر دیا اور لشکر بکھر کر فردن فردن بھاگ اٹھا۔ بھاگنے والوں کا رخ خنافس کی طرف تھا، جہاں مدائن کے لشکر کا دوسرا حصہ خیمہ زن تھا۔ خنافس کے لشکر پر حملہ کرنے کے لیے خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سالار ابو لیلہ کو اس ہدایت کے ساتھ بھیجا تھا کہ خنافس اور حسید پر بیک وقت حملے ہوں، لیکن ایسا نہ ہو سکا۔ وجہ یہ تھی کہ خنافس حسید کی نسبت دور تھا۔ ابو لیلہ اپنی 5000 فوج کو لے کر چلے تو بہت تیز تھے، لیکن بر وقت نہ پہنچ سکے۔ حسید پر کیکا نے پہلے حملہ کر دیا۔ تاخیر کا نقصان یہ ہونا تھا کہ دشمن بیدار ہوتا، لیکن تاخیر بھی سود مند ہوئی۔ وہ اس طرح کہ ابو لیلہ کے پہنچنے سے ذرا ہی پہلے خنافس کے لشکر کو اطلاع مل گئی کہ مسلمانوں نے روزبہ اور زرمہر کو مار ڈالا ہے اور لشکر بری طرح کٹ رہا ہے۔
ابو لیلا جب دشمن کے سامنے گئے تو دشمن کو لڑائی کے لیے تیار پایا۔ دشمن کی تعداد کئی گنا زیادہ تھی۔ ابو لیلا کو سوچ سمجھ کر آگے بڑھنا تھا۔ وہ ہلہ نہیں بول سکتے تھے، انہیں چالوں کی جنگ لڑنی تھی۔ اس انتظار میں کہ دشمن حملے میں پہل کرے، حسیس سے بھاگے ہوئے سپاہی خنافس کی خیمہ گاہ میں پہنچنے لگے۔ سب سے پہلے گھڑ سوار آئے، ان میں بہت سے زخمی تھے۔ یہ ثابت کرنے کے لیے کہ وہ بلا وجہ نہیں بھاگے، انہوں نے مسلمانوں کے لشکر کی تعداد اور ان کے لڑنے کے قہر و غضب کو مبالغے سے بیان کیا، اور ایسی دہشت پھیلائی کہ خنافس کے لشکر کا حوصلہ لڑے بغیر ہی ٹوٹ گیا۔ بھگوڑوں نے یہ خبر بھی سنائی کہ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے لشکر کے ساتھ آ گیا ہے۔ خنافس والے لشکر کی کمان اب ایک اور آتش پرست سالار محبوزان کے پاس تھی۔ زیادہ تر مورخوں نے لکھا ہے کہ محبوزان اور دیگر تمام سالاروں کو یہ بتایا گیا تھا کہ مسلمان قلعوں میں بند ہیں اور ان کی نفری بہت تھوڑی ہے، اور یہ بھی کہ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ جا چکا ہے، لہٰذا قلعوں پر حملے کر کے مسلمانوں کو ختم کر دینا ہے۔ اب صورتحال بالکل ہی بدل گئی تھی۔ مدائن کے سالار محبوزان نے روزپا کے لشکر کی حالت سنی اور اپنے لشکر کی ذہنی حالت دیکھی، اور یہ سنا کہ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے لشکر کو لے کر آ گئے ہیں، تو اس نے لڑائی کا ارادہ ترک کر دیا اور اپنے لشکر کو کوچ کا حکم دے دیا۔ ابو لیلا نے بغیر لڑے فتح حاصل کر لی۔ اس نے اپنے 1-2 آدمی محبوزان کے لشکر کے پیچھے بھیجے کہ وہ چھپتے چھپائے جائیں اور دیکھیں کہ یہ لشکر کہاں جاتا ہے۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ عین التمر میں تھے۔ انہیں پہلی اطلاع یہ ملی کہ حسید کا لشکر بھاگ گیا ہے۔ بہت دیر بعد ابو لیلا کا بھیجا ہوا قاصد خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچا اور یہ خبر سنائی کہ خنافس والا لشکر بغیر لڑے پسپا ہو گیا ہے اور مزید پہنچ کر عیسائیوں کے ساتھ جا ملا ہے۔ وہاں جو عیسائی قبیلوں کا لشکر جمع تھا، ان کی کمان حذیل بن عمران کے پاس تھی۔ اس طرح مزید میں دشمن کا بہت بڑا لشکر جمع ہو گیا تھا۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوچ میں پڑ گئے۔ وہ آتش پرستوں کے مرکزی مقام مدائن پر حملہ کر سکتے تھے۔ مدائن فارس کی جنگی طاقت کا دل تھا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوچا کہ وہ اس کے دل میں خنجر اتار سکتے ہیں یا نہیں۔ مشہور مورخ طبری لکھتا ہے کہ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدائن پر حملہ کرتے تو فتح کا امکان تھا، لیکن ان پر عقب سے یہ لشکر حملہ کر سکتا تھا جو مزید میں جمع ہو گیا تھا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے سالاروں سے مشورہ کیا تو اس نتیجے پر پہنچے کہ پہلے مزید کی اجتماع گاہ کو ختم کیا جائے۔ ناظرین، یہ فیصلہ اور ارادہ کر لینا کہ اس لشکر کو ختم کیا جائے آسان تھا۔ عملاً اتنے بڑے لشکر کو اتنی تھوڑی نفری سے ختم کرنا کہاں تک ممکن تھا، یہ یقینی نہیں تھا، مگر خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسے یقینی بنانے پر تلے ہوئے تھے۔ وہ ناممکن کو ممکن کر دکھانے والے جرنیل تھے۔ انہوں نے ایسی سکیم بنائی جسے آج کے جنگی مبصر بے مثال لکھتے ہیں۔ اللہ پاک کمی بیشی معاف فرمائے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین۔